انشاءاللہ عزوجل 28 فروری 2015 بروز ہفتہ سے پاکستان کے مختلف مقامات پر دعوت اسلامی کے زیر انتظام 14 کابینات میں اسلامی بھائیوں کے لیے 63 روزہ مدنی تربیتی کورس کا آغاز ہو رہا ہے، جن کے مقامات ہیں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی، فیضان مدینہ آفندی ٹاؤن زمزم نگر حیدر آباد، فیضان مدینہ ٹھٹھا باب الاسلام سندھ، فیضان مدینہ سکھر باب الاسلام سندھ، فیضان مدینہ خانپور، فیضان مدینہ مدینۃ الاولیاء ملتان، فیضان مدینہ سردار آباد فیصل آباد، فیضان مدینہ گلزار طیبہ سرگودا، فیضان مدینہ جوہر ٹاؤن مرکز الاولیاء لاہور، فیضان مدینہ گجراوالا، فیضان مدینہ G11 اسلام آباد، فیضان مدینہ میرپور کشمیر، فیضان مدینہ مدنی صحرا مان صحرا۔ جلدی کیجیے 63 روزہ مدنی تربیتی کورس کی۔ دیگر معلومات کے لیے رابطہ کریں 03122127253 یا پھر courses@dawatislami.net پر میل کیجیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔